بابِ حوائج مولا، یا بابِ حوائج مولا، ہے امام قاسم امام، ہے امام قاسم امام۔ مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے، مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے، بغداد کے قیدی پر، بغداد کے قیدی پر زندان بھی روتا ہے، مزدوروں کے کاندھوں پر قاسم کا جنازہ ہے، مزدور کے کاندھوں پر قاسم کا جنازہ ہے۔